وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امام زين العابدين بن حسین جن کا نام علی بن حسین ہے، نام آپ کا علی ہے، امام حسین کے بیٹے ہیں. آپ کی حیات طیبہ پر آج سے درس کا سلسلہ شروع کر رہے ہیں. اس ضمن میں ہم علامہ ابن سعد جو متوفی ہیں 230 ہجرے، آپ کی جو ریسرچ ہے اس سے استفادہ حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. علاوہ ازیں ابن جریر طبری جو متوفی ہیں 310 ہجری، متوفی سے مراد وفات پائے. اسی طرح علامہ ابن اثیر ہیں، وہ متوفی ہیں 630 ہجری. اسی طرح حافظ ابن کثیر ہیں، یہ متوفی ہیں 774 ہجری. تو ابن اثیر اور ابن کثیر یہ دو الگ الگ لوگ ہیں. اسی طرح ابن جریر طبری بھی دو ہیں، ایک اہل سنت والجماعت سے ہیں اور ایک اہل تشیعوں میں سے ہیں. تو ابن جریر طبری جن کی تحقیقات سے ہم استفادہ حاصل کریں گے وہ اہل سنت والجماعت سے ہیں، ان کی بہت ساری جو ہے وہ تصانیف ہیں. بہرحال تو میں چاہ رہا تھا کہ آپ کو اس ضمن میں یہ بتا دوں اس سے پہلے کہ ہم اس کا آغاز کریں. امام زین العابدین کے حالات اور واقعات یوں تو کتابوں میں آتے ہیں اور ان کو ہم جمع کرنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں یہاں پر، لیکن اس سے پہلے ایک ذرا تمہید کی بات کر لیں ذرا کہ قرآن پاک کی ایک آیت ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ لوگوں سے کہہ دیں کہ میں تم سے اس تبلیغ نبوت پر کوئی اجرت نہیں چاہتا. إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، لیکن اہل قرابت کی مودت، محبت. حافظ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ امام بخاری نے سعید بن جبیر سے نقل کیا ہے کہ إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى کے معنی یہ ہیں کہ میری قرابت میں میری محبت کو ملحوظ رکھو، یعنی میرے اہل قرابت کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آؤ. اسماعیل بن عبد الرحمن السدعی، یہ متوفی ہیں 127 ہجری کے، وہ ذکر کرتے ہیں کہ جب علی بن حسین یعنی امام زین العابدین کو قید کر کے شام کی طرف لے جایا جا رہا تھا تو راستے میں ایک شامی نے امام زین العابدین کو دیکھ کر کہا کہ اللہ کا شکر ہے اس نے تم لوگوں کو ختم کر دیا. تو امام زین العابدین نے فرمایا کیا تو نے قرآن پڑھا ہے؟ بولا کہ ہاں. آپ نے فرمایا حامیم، یعنی سورۃ الشورا بھی پڑھی ہے؟ وہ بولا جب میں نے قرآن پڑھا ہے تو سورۃ شورا بھی پڑھی ہے. تو آپ نے فرمایا کیا تو نے یہ آیت نہیں پڑھی، قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. وہ شخص بولا کہ کیا اہل قرابت آپ ہی لوگ ہیں؟ تو آپ نے فرمایا ہاں. اس روایت کو ابن جریر نے سواعق محرقہ کے صفحہ 68 پر روایت کیا ہے. اسی طرح سے امام سیوتی نے در منصور کی جلد 7 صفحہ نمبر 6 جلد 6 صفحہ نمبر 7 پر روایت کیا ہے، اور بھی کتابوں میں آتا ہے. بہرحال یہ آیہ کریمہ قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى سورہ شورا میں ہے جو کہ مکیہ ہے، لہذا یہ آیت بھی مکی ہوئی. جب یہ مکہ میں نازل ہوئی، اب سوال کرنے والا یہ سوال کر سکتا ہے کہ جب یہ مکہ میں نازل ہوئی تو اس وقت تو حسنین کریمین پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، بلکہ سیدت النساء فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ کا نکاح بھی مولا علی علیہ السلام سے نہیں ہوا تھا، کیونکہ یہ نکاح تو جنگ بدر کے بعد ہجرت کے دوسرے سال میں ہوا، اور یہ آیت کریمہ تو ہجرت سے قبل مکہ میں نازل ہو چکی تھی. لہٰذا امام زین العابدین علیہ السلام کا یہ ارشاد کہ آیت ہمارے حق میں نازل ہوئی کیسے صحیح ہو سکتا ہے؟ سوال ہے نا. اب یہ آیت اگرچہ مکہ میں نازل ہوئی ہے لیکن اس کا حکم تو قیامت تک عام ہے. حضور کی اولاد جو قیامت تک ہونے والی ہے تمام کو شامل ہے. چنانچہ صاحب تفسیر مواہب الرحمن لکھتے ہیں کہ اگرچہ سبب نزول ایک امر خاص ہوتا ہے لیکن حکم آیت تو عام ہوتا ہے. جب آیت کریمہ کا حکم عام ہوا تو مطلب یہ بنا کہ اللہ نے حضور کو قیامت تک
اس حکم کے اعلان کا حکم دیا تھا کہ قل اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا. اللہ اکبر اللہ اکبر. تو چنانچہ میری قرابت سے مودت یعنی محبت رکھو تو کیا, چنانچہ کیا اہل بیت علی, اہل بیت علی فاطمہ حسنین کریمین یہ مقدم ہے اس میں. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ آیت کریمہ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا اگرچہ مکہ میں نازل ہوئی لیکن اس کا حکم عام ہے, مکہ مکرمہ کے لیے خاص نہیں. جس جگہ جس زمانے میں حضور کے اہل قرابت ہوں گے ان کو یہ حکم شامل ہوگا, خواہ وہ مکہ میں ہوں یا مدینہ منورہ میں ہوں یا کسی اور جگہ ہوں. یا اس کا جواب اس طرح سمجھیے کہ آیہ مودہ اگرچہ مکہ میں نازل ہوئی ہے لیکن اس کا حکم متاخر ہوا, ایسے جیسے کہ سورہ حامیم سجدہ کی یہ آیت وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. مکہ میں مؤذنین اذان دینے والوں کے حق میں نازل ہوئی ہے یہ آیت کریمہ, مکہ میں مؤذنین کے حق میں نازل ہوئی لیکن اس کا حکم متاخر ہوا کیونکہ اذان کی مشروعیت اور ابتدا تو مدینہ میں ہجرت کے پہلے سال نازل ہوئی. چنانچہ صاحب معارف القرآن لکھتے ہیں کہ اذان دینے والا بھی اس میں داخل ہے کیونکہ وہ دوسروں کو نماز کی طرف بلاتا ہے. ممن دعا الی اللہ میں آتا ہے نا, جس نے اللہ کی طرف لوگوں کو بلایا. وہ عمل صالحا اور کام نیک کیے تو یہ نیک کام ہے. وقال اننی من المسلمین اور کہتا ہے کہ میں بے شک مسلمانوں میں سے ہوں. تو اس لیے صاحب معارف القرآن لکھتے ہیں کہ اذان دینے والا بھی اس میں داخل ہے کیونکہ دوسروں کو نماز کی طرف بلاتا ہے. اس لیے حضرت عائشہ صدیقہ نے فرمایا کہ یہ آیت مؤذنوں کے بارے میں نازل ہوئی ہے اور اس دعا الی اللہ کے بعد جو عمل صالح آیا ہے اس سے مراد یہ ہے کہ اذان و اقامت کے درمیان دو رکعت نماز پڑھ لے. اچھا علامہ زمخشری لکھتے ہیں کہ ہم شک نہیں کرتے کہ یہ آیت اذان دینے والوں کے بارے میں اتری ہے اور دیگر تفاسیر میں بھی یہ آیت اذان دینے والوں کے حق میں ہی اتری ہے, ایسے ہی لکھا ہے تفسیر کشاف میں وہ لکھتے ہیں. اسی طرح اگر آپ مدارک التنزیل کا مطالعہ کریں تو وہاں پر بھی آپ کو مل جائے گی, تفسیر ابی سعود میں بھی مل جائے گی, در منصور میں احکام القرآن ابن العربی نے جو لکھی ہے, اسی طرح روح المعانی جو علامہ آلوسی کی ہے, اسی طرح سیرت حلبیہ علامہ حلبی کی جو لکھی ہوئی کتاب ہے, ان تمام میں آپ کو یہ مل جائے گی. بہرحال اب یہ آیت وَمَنْ أَحْسَنَ قَوْلًا الى آخر الآیہ مکہ میں اتری ہے لیکن اس کا حکم مدینہ تک مؤخر ہوا ہے بلکہ قیامت تک عام ہے. اس طرح آیہ مودہ اگرچہ مکہ میں اتری ہے لیکن اس کا حکم مدینہ تک مؤخر ہوا بلکہ قیامت تک عام ہے, اور حضور کو ارشاد ہوتا ہے کہ آپ فرما دیجئے کہ میں تم سے تبلیغ نبوت اور رسالت پر کچھ اجرت نہیں مانگتا مگر تم میرے اہل قرابت و اہل بیت سے محبت رکھو. حضرت قبلہ پیر سید مہر علی شاہ صاحب اسی سوال کا جواب دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ آیت مودہ میں مراد حضرات علی علیہ السلام, فاطمہ علیہ السلام اور حسنین کریمین ہیں. یہ ضروری امر نہیں ہے کہ بوقت نزول یہ افراد سارے کے سارے موجود ہوں اور نہ یہ کہ اس وقت کے موجود افراد پر بھی حکم محصور ہو. مثلا بنی اسرائیل کے متعلق بعہد موسوی تورات میں پیشن گوئی کی گئی وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا وَجَعَلْنَا جَهَنَّمَ لِلْكَافِرِينَ حَصِيرًا, اگر تم پھر شرارت کرو تو ہم پھر عذاب کریں گے, اور ہم نے جہنم کو کافروں کا قید خانہ بنا دیا ہے. اس کا مطلب یہ کہ اگر تم نے تیسری مرتبہ بھی شرارت کی, دو دفعہ شرارت کی تو بھگت لیا تم نے سزا, پھر کرو گے تو پھر شرارت کی. تو یہود نے حضور کے زمانے میں تیسری مرتبہ شرارت کی تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو عذاب دیا. آپ دیکھیں نا مدینہ کے بنو قریظہ کے ساتھ کیا ہوا, بنو نذیر کے ساتھ کیا ہوا. تو بہرحال کہنے کا یہ مقصد ہے کہ آیت قرآنی کو پڑھنے کے بعد یہ بھی لوگ بڑا مغالطہ کرتے ہیں, کہتے ہیں جی اس کا حکم جس بس وہیں تک تھا آگے تک نہیں ہے. تو اس طرح کی باتوں سے اعراض کرنا چاہیے کیونکہ قیامت تک کے لیے یہ کتاب ہے, اس کا حکم قیامت تک کے لیے ہے. اب جس آیت مبارکہ کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں اس زمن میں ایک سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ بھئی آیت میں تو آتا ہے قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى,
آپ ان سے کہہ دیجئے میرے حبیب کہ میں تم سے اپنے اس کام کا، اس تبلیغ کا، فرائض نبوت کا کوئی اجر نہیں مانگتا، الا المودت فی القربا، الا اس کے کہ تم سے میں اپنے قرابت داروں کی محبت مانگتا ہوں، مودت مانگتا ہوں۔ تو اب یہاں پر ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے، ذہن میں آتا ہے، اشکال ہے کہ بھئی دیکھیں تبلیغ نبوت تو فرض ہے اور فرض کی ادائیگی پر اجرت کا مطالبہ نہیں ہوتا، اور اجرت کا مطالبہ تو شان نبوت کے خلاف ہے، تو پھر یہ بات اس طرح کیوں آئی ہے یہاں پہ؟ اب دیکھیں آیت کریمہ میں مستثنا یعنی الا المودت فی القربا یہ منقطع ہے، یہ الگ بات ہے، اور جو پہلے بات ہوئی وہ الگ بات ہے، یعنی اجرن پر پہلی بات پوری ہو گئی۔ اگر آپ آیت مبارکہ کو دوبارہ پڑھیں تو لا اسألکم علیہ اجرا، یہاں پر ایک جملہ پورا ہو گیا، الا المودت فی القربا اب یہ دوسرا جملہ ہے، تو اس کا پہلے جملے سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس لیے جو پہلا جملہ ہے وہ دوسرے جملے سے کوئی مطالبہ نہیں کر رہا، کیونکہ نبوت پر کسی قسم کے اجر کا مطالبہ نہیں کیا جاتا۔ تو الا المودت القربا یہ تو الگ حکم ہے کہ میں تم کو حکم دیتا ہوں کہ میرے رشتہ داروں سے محبت رکھو۔ تو اب یہ جو ہے الا، یہاں جو لفظ لیکن ہے، سے یہ گمان گزرتا ہے کہ شاید یہ میں کوئی اجر تو نہیں مانگ رہا لیکن یہ اجر بھی مانگ رہا ہوں، تو یہ کیا بات ہوئی؟ اچھا، یہ بات تو ہم نے دیکھ لی کہ المودت فی القربا سے مراد حضور کے اہل قرابت، یعنی کہ مولا علی، بی بی فاطمہ اور ان کی اولاد کے ساتھ مودت اور محبت رکھنے کا حکم ہے۔ اچھا، اب یہ جو حکم ہے، اب یہاں دو حکم ہیں، پہلا یہ کہ نبوت و رسالت کی تبلیغ پر کسی قسم کا اجر وغیرہ نہیں مانگتا، اور دوسرا یہ کہ میری اہل قرابت کے ساتھ مودت اور محبت رکھو۔ اب مستثنا منقطع ہونے کی وجہ سے اس آخری حکم الا المودت فی القربا کا پہلے حکم لا اسألکم علیہ اجرا سے کسی قسم کا تعلق نہیں ہے، کیونکہ مستثنا منقطع وہ ہوتا ہے جو مستثنا منہ کی جنس سے نہ ہو، یعنی دو الگ الگ باتیں ہوں نا، ان کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب مثال کے طور پہ ہم کہیں کہ بھئی مجھ سے ملنے ساری قوم آئی، شیر نہیں آیا، جاء فی القوم الا اسدن، میرے پاس قوم آئی مگر شیر نہیں۔ اب شیر تو الگ جنس ہے، قوم الگ جنس ہے، اب قوم کی جنس کا شیر پر اطلاق نہیں، شیر کا قوم کی جنس پر اطلاق نہیں، تو قوم کی جنس سے نہیں ہے، گویا قوم پر کلام مکمل ہو گیا۔ اس کے بعد جو کہا گیا الا اسدا، اب اسد یعنی شیر کا قوم کے آنے سے پہلے کی بات ہے، یعنی پہلے کی جو بات ہو گئی ہے وہ الگ کلام ہے، بعد میں جو بات ہو رہی ہے وہ الگ کلام ہے۔ اب یہی رول یہاں بھی اپلائی ہوگا، الا المودت فی القربا، کہ میرے رشتہ داروں سے محبت رکھو، لیکن اس کا ما قبل کلام اجرت سے کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ ایک علیحدہ کلام ہے، کیونکہ مودت فی القربا پہلی کلام لا اسألکم علیہ اجرا کی جنس سے نہیں ہے۔ اب جب جنس سے نہیں ہے تو الا مودت فی القربا جو ہے وہ علیحدہ کلام ہو گیا، جس میں اہل قرابت کے ساتھ مودت اور محبت کا حکم فرمایا۔ غرض آیت مودت میں اہل قرابت سے مراد امام علی علیہ السلام، فاطمہ علیہ السلام اور ان کی اولاد ہے، اور حکم دیا گیا کہ ان کے ساتھ مودت اور پائیدار محبت رکھی جائے۔ چنانچہ حضرت امام حسن علیہ السلام نے بھی اپنے خطبے میں ارشاد فرمایا، جو مجھے پہچانتا ہے وہ تو پہچانتا ہی ہے، اور جو نہیں پہچانتا وہ جان لے کہ میں حسن ہوں اور فرزند رسول ہوں۔ پھر یہ آیت تلاوت فرمائی، وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِ إِبْرَاهِيمَ، آخر تک پھر فرمایا میں بشیر و نذیر کا فرزند ہوں، اور میں اہل بیت نبوت سے ہوں جن کی محبت و دوستی اللہ نے تم پر فرض فرمائی ہے، اور اس بارے میں اس نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت، قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، یہ نازل فرمائی۔ یہ صواعق و محرقہ جو ہے کتاب، اس کے اندر جو ہے یہ قول امام حسن علیہ السلام کا آتا ہے۔ تو اس سے بھی ظاہر ہے کہ حضرت امام حسن علیہ السلام بھی سمجھتے تھے کہ اس آیت کریمہ قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى کا حکم عام ہے، اور یہ حضور کے اہل قرابت اور اولاد کو شامل ہے۔ اسی لیے امام حسن نے فرمایا کہ آیت ہمارے حق میں نازل ہوئی ہے، حضور نے حضرت علی
حضرت فاطمۃ الزہرا اور ان کی اولاد کے متعلق فرمایا کہ ان کی محبت میری محبت ہے، بلکہ اپنے قریبی رشتہ داروں کے متعلق فرمایا جو ان کے ساتھ محبت نہیں رکھتا وہ مومن نہیں ہے۔ چنانچہ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ امام احمد نے اپنی سند کے ساتھ حضرت عباس بن عبد المطلب سے روایت کی کہ میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب قریش بہام ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو خندہ پیشانی سے ملتے ہیں، اور جب ہم سے ملتے ہیں تو ایسے منہ سے جیسے کہ اجنبی ہیں۔ یہ سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت غصہ آیا اور فرمایا قسم میں اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، کسی انسان کے دل میں ایمان داخل نہیں ہوگا جب تک وہ اللہ اور رسول کے واسطے تم لوگوں سے محبت نہ کرے۔ تو تفسیر مواہب الرحمن میں بھی یہ آتی ہے، مشکات شریف میں بھی آتی ہے۔ اچھا، جب حضور کے چچاؤں اور دیگر قریبی رشتہ داروں سے اگر کوئی شخص محبت نہیں رکھتا تو وہ مومن نہیں ہو سکتا، حضور نے کیا کہا؟ ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہو سکتا، یعنی تم ایمان والے نہیں ہو سکتے۔ تو حضور کی اولاد فاطمۃ الزہرا حسنین کریمین سے جو محبت نہیں رکھتا وہ کیسے مومن ہو سکتا ہے؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، جن کا انتقال 73 ہجری میں ہوا، حضرت ابوبکر صدیق سے روایت کی ہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں کو خطبہ دیا کہ تم لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت و خوشنودی کو آپ کی اہل بیت سے طلب کرو۔ یہ بخاری شریف کی روایت ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق نے مولا علی سے کہا، واللہ خدا کی قسم، صلہ قرابت رکھنے میں مجھے اپنی قرابت سے رسول اللہ کی قرابت زیادہ محبوب ہے۔ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ حضرت ابوبکر اور حضرت عمر کا جو حال تھا کہ خاندان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس قدر محبت کرتے تھے، ایسا ہی ہر مسلمان کو ہونا چاہیے۔ اسی واسطے ابوبکر و عمر بعد از انبیاء و مرسلین سب مومنوں سے افضل ہوئے۔ یہ تفسیر مواہب الرحمن صفحہ 60 پارہ 25۔ اچھا، یہاں سے ظاہر ہوا کہ جو مسلمان اہل بیت سے زیادہ محبت رکھے گا اس کو دوسرے لوگوں کی نسبت زیادہ برتری حاصل ہوگی۔ چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر فاروق کو بعد از انبیاء تمام اہل ایمان پر فضیلت اس وجہ سے ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان اور حضور کی اولاد سے سب سے زیادہ محبت رکھتے تھے اور ان کی زیادہ عزت و عظمت کیا کرتے تھے۔ اچھا، امام احمد نے اپنی سند صحیح کے ساتھ یزید بن جان سے روایت کیا کہ حسین بن میسرہ نے زید بن ارقم کو کہا کہ آپ نے جو کچھ اللہ کے رسول سے سنا ہے وہ ہمیں بھی بیان فرمائیے۔ تو زید بن ارقم نے کہا کہ مکہ اور مدینہ کے درمیان میں ایک تالاب ہے جس کو غدیر خم کہا جاتا ہے، وہاں ایک روز حجت الوداع کے موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان خطبہ پڑھنے کھڑے ہوئے، بس اللہ کی حمد و ثنا بیان فرمائی اور نصیحت و واعظ فرمایا، پھر فرمایا میں تم میں ثقلین دو بھاری چیزیں چھوڑنے والا ہوں، ان دونوں میں سے اول کتاب اللہ ہے جس سے ہدایت و نور ہے، بس تم لوگ کتاب اللہ کو مضبوط پکڑو، اور دوسری میرے اہل بیت ہے، میں تم کو اپنی اہل بیت کے بارے میں اللہ کی یاد دلاتا ہوں۔ تو یہ بھی حدیث کی کتاب میں حدیث موجود ہے اور کئی طرق سے موجود ہے، اس پر بھی ہم سیرت النبی میں بات کر چکے ہیں۔ اچھا، اس خطبے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا تھا جو مشکات شریف کی بھی روایت ہے اور کئی طرق سے روایت آتی ہے اور کئی صحابہ نے اس کو روایت کیا، اس پر بھی کبھی درس کریں گے، کنت مولاہ فعلی مولاہ، کہ جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے، خداوند کریم اللہم، آپ نے دعا بھی فرمائی، والما والاہ وعادما عاداہ، خدا اس سے محبت رکھے جس جو اس سے محبت رکھے، اور جو علی سے عداوت رکھے اللہ اس سے عداوت رکھے۔ اس سے ظاہر ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کی اہل بیت کے ساتھ محبت اور دوستی رکھنا حضور نے ہمارے لیے لازم قرار دیا۔ ایک مرتبہ مولا علی نے حاضرین مجلس کو قسم دی اور فرمایا کہ جس نے اللہ کے رسول کا ارشاد من کنت مولاہ فعلی مولاہ سنا ہے وہ گواہی دے، اس وقت انصار سے 12 لوگ اٹھے جنہوں نے گواہی دی، لیکن ایک شخص جس نے حضور سے حدیث سنی تھی اس نے گواہی نہ دی۔ حضرت امیر کرم اللہ وجہ نے فرمایا کہ تم کیوں گواہی نہیں دیتے، تم نے بھی تو حضور سے سن رکھا ہے۔ وہ بولا میں نے سنا تو ہے لیکن بھول گیا ہوں۔ حضرت علی نے دعا کی، اے پروردگار اگر یہ جھوٹ بولتا ہے تو اس کے چہرے پر برس کے نشان ظاہر کر دے جسے عمامے میں بھی ڈھانپ سکے۔ راوی کا بیان ہے بخدا میں نے وہ شخص دیکھا اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان برس یعنی سفید داغ کے نشان تھے۔ اللہ اکبر۔ حضرت زید بن ارقم فرماتے ہیں میں بھی اس مجلس میں حاضر تھا، میں نے بھی یہ حدیث سن رکھی تھی لیکن اس کی گواہی نہ دی، بات چھپائے رکھی، خداوند تعالی نے مجھے بصارت سے محروم کر دیا۔ کہتے ہیں وہ ہمیشہ گواہی نہ دینے پر اظہار شرمندگی کیا کرتے تھے اور اللہ سے بخشش و مغفرت طلب کیا کرتے تھے۔ شواہد النبوہ صفحہ نمبر 393۔
اس سے ظاہر ہے کہ حضرت علی کا حضور کے اس فرمان میں من کنت مولاہ فعلی مولاہ پر لوگوں سے شہادت اور گواہی کا مطالبہ کرنا گویا کہ لوگوں کے سامنے اس بات کا ظاہر کرنا ہے کہ علی کی محبت رسول کی محبت ہے اور علی سے دشمنی رسول سے دشمنی ہے. اور یہ بھی حدیث میں ہے کہ حضور نے فرمایا اے لوگوں اللہ تعالیٰ کو محبوب رکھو کہ وہ تم کو اپنی نعمتوں سے پالتا ہے اور اللہ کی محبت کی وجہ سے مجھ کو محبوب رکھو اور میری محبت کی وجہ سے میرے اہل بیت کو محبوب رکھو. تفسیر مواہب الرحمن, اس حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری محبت کی وجہ سے میرے اہل بیت کے ساتھ محبت رکھو. اور اب ظاہر ہے کہ حضور کی محبت تو فرض ہے. حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ سے کسی نے سوال کیا کہ آپ کو رسول اللہ سے کتنی محبت ہے؟ آپ نے فرمایا کہ خدا کی قسم حضور, ہمارے مال, ہماری اولاد, ہمارے باپ, ہماری ماں اور سخت پیاس کے وقت پانی سے بھی بڑھ کر ہمارے نزدیک محبوب ہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. بہرحال اہل بیت کا سلسلہ تو جاری ہے. اب اس ضمن میں بعض اور تفصیلات میں آپ کے سامنے اگلے درس میں پیش کروں گا. وما علینا الا البلاغ.